100 सजदों की वो कीमत नहीं होगी जो आपके एक सजदे की। सुभान अल्लाह। इसलिए कि फितने के इस दौर में और तबाही और अखलाकी बर्बादी के इस दौर में जो लोग अपने दामन को आग के शोलों से बचाकर अल्लाह के हबीब की गुलामी में ले आते हैं, वही नौजवान इंशाअल्लाह इस कौम के मुक़द्दर का सितारा बनेंगे। इसके बाद मेरे बुजुर्गों ने भी दाएं बाएं एक पैगाम दिया है। तो मैं इस्लामाबाद में मेरियट में एक कॉन्फ्रेंस में था, तो NGO की एक बेगम ने कहा कि मौलवियों को किसी ने इस्लाम का ठेका नहीं दिया, हम भी कुरान को समझ सकते हैं, हम भी इस्लाम को समझ सकते हैं। तो जब आखिर में मेरी बारी आई, मैंने कहा बीबी आपको किसी ने गलत बताया है, हमने कब कहा है कि हम इस्लाम के ठेकेदार हैं, लेकिन ये बताना चाहते हैं कि हम इस्लाम के चौकीदार हैं। और चौकीदार की ड्यूटी होती है कि जब कोई इमारत में नफक लगाए तो उस हाथ को झटक दे, उसकी शौकत को तोड़ दे और दीन की अमानतों की हिफाजत फरमाए। इसलिए आप सबके ज़िम्मे इस दौर में दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी है। अब मैं मौजूदा हालात के एतबार से चंद ज़रूरी बातें आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कुछ अर्सा पहले जड़ावाले का जो सानिहा हुआ, तो फिर एक फ़ज़ा बर्पा की गई, एक माहौल पैदा किया गया। तसव्वुफ़ में एक फ़िरक़ा मलामतिया होता है, तो अल्लाह वाले अपने आप को इस हाल में रखते हैं कि लोग उनसे दूर रहें और वो अपने रब के साथ मशगूल रहें। लेकिन ये पूरी पाकिस्तानी कौम फ़िरक़ा मलामतिया बन गई। ये 50 चैनल इनके शीशे के घर में बैठे हुए ये एंकर इस बात के इंतज़ार में रहते हैं कि कोई पाकिस्तानियों का कोई ऐब मिले, कोई नक्स मिले, कोई दाग धब्बा नज़र आए तो पूरी दुनिया में उसकी तशहीर करें। इनको 24 करोड़ मुसलमानों में कोई एक खूबी भी नज़र नहीं आती। नतीजा ये है कि कहा गया कि अक़लियतों की हक़-तलफ़ी हो रही है। पहली बात तो ये है कि मैंने गवर्नमेंट से भी कहा है, हमारे यहाँ जब अक़लियत का लफ्ज़ बोला जाए तो ज़हन में गैर मुस्लिम का तसव्वुर आता है। अक़लियत के माने तो जो तादाद में कम हो, 20 के मुकाबले में 10 अक़लियत है, 100 के मुकाबले में 50 अक़लियत है, करोड़ के मुकाबले में लाख अक़लियत है, अरब के मुकाबले में अरब अक़लियत है। इसलिए ये जो हमारे यहाँ नाम लिया जाता है, इसको पाकिस्तान के आईन और कानून से निकाल दिया जाए। यहाँ अगर हिंदू अक़लियत में हैं तो हिंदुस्तान में 22 करोड़ मुसलमान होने के बावजूद अक़लियत में हैं। लेकिन क्या ये टर्मिनोलॉजी कहीं और भी बोली जाती है? न्यूजीलैंड में ऐन नमाज़ जुमा के दौरान मुसलमानों को शहीद किया गया। अमेरिका में, कनाडा में, फ्रांस में, दीगर ममालिक पर मुसलमानों के मसाजिद पर हमले किए गए, तो वहाँ तो किसी ने नहीं किया, कहा कि अक़लियत पर जुल्म हो रहा है। कभी सुना है आपने वहाँ कि अमेरिका में अक़लियत पर जुल्म हो गया, मस्जिद में हमला हो गया? ये सिर्फ इस मुल्क के लिए है। इसलिए जो पाबंद आईन और कानून गैर मुस्लिम शहरी है, उसको वही तहफ़्फ़ुज़ात हासिल हैं जो मुसलमानों को हासिल हैं, बशर्ते के पाबंद आईन और कानून हो। और अगर
کسی بھی ملک میں وہاں کے آئین و قانون کو کوئی رد کرے تو پھر وہاں اس کو کوئی تحفظ نہیں ملتا. اس لیے میں دنیا سے پوچھنا چاہتا ہوں. میں نے اسلام آباد میں انٹرفیس سیمینار میں تمام مذاہب کے لوگ تھے، پریسٹ بھی تھے، پوپ بھی تھے، پاسٹر بھی تھے، دیگر مذاہب کے لوگ بھی تھے. تو میں نے ان سے کہا کہ اگر آپ پاکستانی ہیں تو پھر پاکستان کی عزت کی پاسداری آپ کو بھی کرنی چاہیے. کہ پاکستان کو عالمی سطح پر رسوا نہیں کرنا چاہیے، لیکن آپ کھڑے ہو جاتے ہیں. میں نے کہا کہ جو کچھ جڑاوالا میں ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن وہاں پرائم منسٹر بھی پہنچ گیا، چیف منسٹر بھی پہنچ گیا، آنے والا چیف جسٹس بھی پہنچ گیا، مذہبی لوگوں کی بھی دوڑیں لگ گئی. لیکن کسی ملک میں اجتماع میں 100 مسلمان بم بلاسٹ سے جاں بحق ہو گئے، وہاں پہ کوئی بھی نہیں گیا. تحریک لبیک کے مجاہدین کو نشانہ بنا کر شہید کیا گیا. کیا وہ پاکستانی نہیں ہے؟ کیا وہاں کوئی پرائم منسٹر آیا؟ کوئی چیف منسٹر آیا؟ کوئی گورنر آیا؟ کوئی اور آیا؟ تو کیا اس ملک میں ہمارے حقوق نہیں ہیں؟ کہ ہم اس پاکستان کی شہری نہیں ہیں؟ تو ہم دوسروں کے حقوق کی پاسداری کرنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے حقوق کی قیمت پر نہیں. اپنے حقوق سے دستبردار نہیں ہوں گے اور کسی قیمت پر نہیں ہوں گے. تو میں نے کہا میرا سوال ہے، آپ نے جلے ہوئے مکانات تو دکھائے، لیکن جہاں سے یہ فتنہ شروع ہوا وہ بھی آپ نے دکھایا، ان کی نشاندہی بھی آپ نے کی، ان کو بھی آپ نے پکڑا. ایک پاسٹر نے کہا کہ ہمارے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ آپ اپنے مجرم کو اپنی آغوش میں چھپائیں اور میں اپنی آغوش میں چھپاؤں، اور پھر ہم کہیں کہ انصاف قائم ہو جائے. کیسے ہوگا؟ اس کے بعد سرگودا میں روزانہ مسجد کے سامنے قرآن کی اور آپ فجر سے پہلے وہاں رکھی جاتے رہے. تو میں نے کہا کہ یہ کسی قیمت پر قبول نہیں ہوگا. ناموس الوہیت کی بے حرمتی، ناموس رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی، ناموس قرآن کریم کی بے حرمتی اور ناموس مقدسات دین کی بے حرمتی کو برداشت نہیں کیا جائے گا. کسی قیمت پر برداشت نہیں کیا جائے گا، اور اس پر کوئی سودے بازی اور کوئی مفاہمت نہیں کی جائے گی. میں نے کہا بائیں میدان میں سامنے لائیں. یہ تو مشرف صاحب نے کہا تھا کہ اب یہ لوگوں کے پاس ایک ٹیکٹس آ گئی ہے کہ توہین رسالت کرو، پکڑے جاؤ. تو ادھر سے جرمنی دوڑا آ رہا ہے، امریکہ آ رہا ہے اس کو مجھے دو، جرمنی کہہ رہا ہے مجھے دو، کینیڈا کہہ رہا ہے مجھے دو. تو اس توہین رسالت کو کیا آپ ان مغربی ممالک کے امیگرینٹ ویزا کے لیے استعمال کریں گے؟ تو یہ قابل قبول نہیں ہے. پورا امریکہ دے دو تب بھی قابل قبول نہیں ہے کسی قیمت پر. تو بنیادی مسئلے کو ایڈریس کرنا ہوگا. اور ایک کانفرنس میں ایک کرسچن نے کہا ہم کسی عیسیٰ کو نہیں جانتے. میں نے کہا نو پرابلم، تم عیسیٰ کو نہیں جانتے، ہم مسیح کو جانتے ہیں. لہذا یہ ایشو نہیں ہے. آپ مسیحی کہلائیں، آپ کرسچن کہلائیں، آپ جیزس کرائسٹ کہیں، آپ مسیح کہیں، جو مرضی کہیں، یہ ایشو نہیں ہے. دوسرا یہ کہ ہم آپ سے، ہماری خواہش ہے، میں نے امریکہ میں کہا تھا کہ although it is our utmost desire, our dire need, our wish that every human being upon this earth must respect, should respect and honor our Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہماری خواہش ہے، مگر غیر مسلموں سے ہمارا مطالبہ نہیں ہے.
مطالبہ یہ ہے کہ تم توہین نہیں کرو گے، اور مطالبہ یہ ہے کہ توہین کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اور جو گارنٹی ہم کسی اور سے چاہتے ہیں وہ گارنٹی ہم بھی دینے کے لیے تیار ہیں، اور ہمارے قرآن میں بھی ہے وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ اللہ نے فرمایا کہ تم مشرکوں کے باطل معبودوں کو برا نہ کہو، not for the reason that they are respectable, honorable، اس لیے نہیں کہ وہ عزت و احترام کے قابل ہیں، اس لیے برا نہ کہو کہ وہ حد سے تجاوز کرتے ہوئے، سرکشی کرتے ہوئے، جہالت میں تمہارے معبود برحق کی شان میں کوئی نازیبہ کلمہ نہ کرے۔ اس لیے یہ فتنے کیوں پیدا ہوتے ہیں کہ مشرف صاحب یہ قانون بنا کر گئے تھے کہ جب تک ایس ایس پی لیول کا آفیسر مطمئن نہ ہو ناموس رسالت کی ایف آئی آر نہیں کٹے گی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ میں سے ایک کامن آدمی کیا اس کو ایس او تک رسائی ہے، ڈی ایس پی تک رسائی ہے، جائے کہ ایس ایس پی تک؟ تو یہ اس لیے تھا کہ اس کو ناممکن بنا دیا جائے، اس لیے جتنی ایف آئی آر کٹی ہیں یا تو عدالتوں میں جا کے فیصلہ لیا اور یا لوگوں نے تھانوں پر چڑھائی کی۔ اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ توہین مقدسات دین کے مجرموں کی ایف آئی آر کو آسان بنا دو اور ان کو فوراً قانون کی گرفت میں لے لو، اور میں نے یہ بھی تجویز پیش کی ہے کہ فیڈرل شریعت کورٹ میں ٹرائل کرو، 1 مہینے میں 3 مہینے میں فیصلہ کرو، یہ فتنہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگر یہ نہیں کرو گے تو ملک کے حالات کبھی بھی سازگار نہیں ہوں گے، یہ سب کو جان لینا چاہیے۔ اور میں نے کہا کہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں اقلیتوں کو حقوق نہیں مل رہے، یعنی غیر مسلموں کو حقوق نہیں مل رہے۔ میں نے کہا یہ میرے سامنے 2 درجن پادری بیٹھے ہوئے ہیں، they are enjoying more democratic rights than me، وہ مجھ سے دگنا جمہوری حقوق کو استعمال کر رہے ہیں۔ مجھے ایک ووٹ دینے کا حق ہے، مگر ووٹ دینے کے حق کو استعمال کرنے کے بعد ان کو ریزرو سیٹیں بھی دے دی گئی، ہمیں نہیں دی، ہمارا ملک ہے، ہمارے بڑوں نے بنایا ہے۔ پھر یہاں غیر مسلموں کی ریزرو سیٹیں، یہاں عورتوں کی ریزرو سیٹیں، تو جو اپنے آپ کو جمہوریت کا امام کہتے ہیں، میں نے کہا امریکہ کے ہاؤس آف کامنز یا ایوان نمائندگان میں وہاں ملین مسلمان ہیں، کئی ملین، ایک بھی ریزرو سیٹ ہے؟ ہندوستان کی 650 کی پارلیمنٹ میں 22-24 کروڑ آبادی کے مسلمانوں کی ایک بھی ریزرو سیٹ ہے؟ یو کے میں ہے، یورپ میں ہے، آسٹریلیا میں ہے، کینیڈا میں ہے، اور وہاں بھی تو مسلمان شہری ہے نا، اس کے باوجود کہتے ہیں یہ مظلوم تو ہم ہیں۔ اسی طرح کہتے ہیں عورتوں کے حقوق نہیں ہیں، میں نے کہا 60 عورتیں تو مشرف نے پارلیمنٹ میں بٹھا دی تاکہ لوگ ہمیں اچھے بچے سمجھیں، لیکن پھر بھی نہیں مانا۔ جتنا باطل کے سامنے جھکو گے اتنا ہی وہ تمہیں جھکائیں گے، جبکہ ہمارے بڑوں نے کہا تھا اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبائیں گے۔ اس لیے اسلام زمانے میں دبنے کو نہیں آیا، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبائیں گے۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ سب کو انصاف ملے، لیکن اپنے حقوق کی قیمت پر نہیں، اپنے حقوق سے دستبردار نہیں ہو سکتے۔ دوسرا یہ ہے جہاں کوئی ایسا واقعہ ہو تو سارے لبرل میڈیا میں، سوشل میڈیا میں ایڈیٹوریل بھی نکل گے۔ میں نے کبھی بتاؤ دنیا کے کسی دستور میں، قانون میں، شریعت میں، مذہب میں، اخلاق میں کیا کوئی ایسا اصول ہے کہ کوئی جرم ثابت ہوئے بغیر کسی کو مجرم ڈکلیئر کر دو؟
सबूत और शवाहिद के बगैर इल्ज़ाम लगा दो। पुलिस कह रही है कि हमारे साथ ताउन किया, और मीडिया पे सारे लिबरल बैठे हुए कहते हैं कि यही जब सियालकोट में हुआ, जब छूटते ही नाम लिया, तो मैंने कहा सबूत लाओ, एविडेंस लाओ, शहादत लाओ। और जब अंदर की बात गई, उसके बाद कभी आपने क्यों नहीं सुनी? कौन था, कौन जिम्मेदार था? तो इसलिए ये भी काबिल कबूल नहीं है। और अब आप मुहतात रहें। अब ये जो उन्होंने कल्चर ईजाद किया है कि कोई बम ब्लास्ट करे और चलते हुए लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा लगाना, तो मैं फिर पूछता हूँ, कोई बम ब्लास्ट करे और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाकर चल पड़े, तो आप कहेंगे पाकिस्तान मुजरिम है? इसलिए ये जो हमारे पूरी हुकूमत, पूरा निज़ाम एपोलोजेटिक हो गया, माज़रत ख़्वाहाना, सबमिसिव हो गया, लेटने लग गए, डिफेंसिव हो गया, दिफा में लग गए। जो हक पर हो वो सबमिसिव नहीं होता, वो एपोलोजेटिक नहीं होता। जो हक पर हो वो जुर्रत के साथ खड़ा होता है और जुर्रत के साथ बात करता है। इसलिए अब जब इस तरह के इल्ज़ामात बगैर सबूत के, बगैर शवाहिद के ये तस्लीम नहीं किए जाएंगे, और न शीशे के घरों में बैठे हुए जो लिबरल्स हैं उनको इसकी इजाज़त दी जाएगी। वक्त आएगा कि सबसे हिसाब लिया जाएगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। और ये भी बता दूं कि आज इर्तिदाद कादियानियत की आईनी तरमीम को मंजूर हुए 49 साल 2 दिन हो गए। सबसे पहले ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद जो पहला फितना उम्मत में पैदा हुआ वो भी इनकार खत्म नबूवत का था। और उस पहले फितने के खिलाफ जो मर्द मैदान खड़ा हुआ, तो मेरे आका व मौला के पहले खलीफा राशिद व अरशद और खलीफा बिला फसल हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु थे। और फिर 1400 साल बाद उन्हीं की औलाद में से कायदे मिल्लत इस्लामिया, कायदे अहले सुन्नत, मुबल्लिग इस्लाम हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी सिद्दीक़ी रहमतुल्लाह तआला मैदान में आए और करारदाद उन्होंने पेश की थी। लोग काम था अहमद की पगड़ी उठाकर महमूद के सर बांध देते। अहमद और महमूद को पहचान लिया। इसलिए हमारे उलमा की जिम्मेदारी है कि हर स्टेज पर, हर मेंबर पर ये बताएं कि ये करारदाद पेश करने वाला एक ही माई का लाल था, शाह अहमद नूरानी सिद्दीक़ी। तारीफ करने वाले और भी थे, बाद में बहस में हिस्सा लेने वाले और भी थे, लेकिन करारदाद पेश करने वाला, और ये आपके लिए काबिल इफ्तिखार है। इसलिए मैं कहा करता हूँ कि जब चमन को लहू की ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले ही गर्दन हमारी कटी, फिर भी कहते हैं मुझसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। इसलिए इस बात को आप समझें और तारीख के रिकॉर्ड को दुरुस्त करें। आजकल तारीखी कारखानों में बनती है, मैन्युफैक्चर होती है, इसीलिए जो हदीस और तारीख में फर्क है ना। और साथ ये बता दूं कि मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। इन सारे उलमा को जिन्हें वास्ता पड़ता है, ये बताना चाहता हूँ कि कोई ये बहस करे कि लफ्ज़ खातम है या खातिम है या ख़त्म के माना क्या है, ये बहस नहीं की जाएगी। जोर से बोलो, ये बहस नहीं की जाएगी, क्योंकि इस पर उम्मत का इजमाए कुल्ली